9 लोगों की शहादत हुई है, दूसरी तरफ दहशतगर्द भी मारे गए हैं। अब इमरान खान साहब लगातार ये कह रहे हैं कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हमारे जवानों को ईंधन बनाया जा रहा है और ये सिर्फ डॉलरों के लिए काम किया जा रहा है, मादनियात के लिए काम किया जा रहा है, या अमेरिका की और मगरबी ममालिक की खुशनुदी के लिए। इमरान खान साहब तो साफ नाम लेकर कहते हैं कि आसिम मुनीर साहब ये कर रहे हैं, वो दहशतगर्दों के खिलाफ है, दहशतगर्दी के खिलाफ है, लेकिन वो एक कौमी पॉलिसी बनाना चाहते हैं इस बारे में, क्योंकि ताकत के इस्तेमाल से कभी भी दहशतगर्दी खत्म नहीं होगी। दिमाग के इस्तेमाल से दहशतगर्दी को आप काबू कर सकेंगे, दिमाग और ताकत का आप एक साथ इस्तेमाल करेंगे तो आप इसको अचीव कर लेंगे, इमरान खान साहब का ये कहना है। लेकिन यहां ताकत का अंधा इस्तेमाल किया जाता है, रोजाना की बुनियाद पे लाशें आ जाती हैं, दुनिया को यह बताया जाता है देखिए हमारी लाशें गिर रही हैं। तो ये लाशें गिरने का सिलसिला बंद होना चाहिए। इमरान खान साहब ने इसके इंस्टेंट रिएक्शन के तौर पे कि हमारे इतने जवान शहीद हो रहे हैं और अली अमीन गंडापुर मुकम्मल तौर पे नाकाम है, तो अली अमीन गंडापुर को इमरान खान साहब ने निकाल दिया। अब आ जाए जो नया वजीर आला आया, इसके लिए बड़े इम्तिहान क्या है। एक तो मुराद सईद की टीम का हिस्सा है, तो अब मुराद सईद को उस तरह खतरे में नहीं होना चाहिए जैसे वो मादी में खतरे में थे, और अब मुराद सईद के लिए वो खतरात जो मादी में थे, जिस तरीके से उन्हें छुप कर रहना पड़ा, जो उनके लिए परेशानियां थी, अभी भी मुझे नहीं लगता कि वो सामने आ पाएंगे। लेकिन फिर भी मुराद सईद के लिए मामलात उतने खतरनाक नहीं होने चाहिए जितने गंडापुर के दौर में थे। नंबर 2, मुझे चंद दिन पहले को दोस्तों ने बता भी दिया था और ये बात भी हो गई थी कि सुहेल के बारे में इमरान खान साहब गौर कर रहे हैं और 1-2 और लोग हैं। अब क्योंकि वो नहीं बने तो उनका नाम लेना मुनासिब नहीं है। एक चीज मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से कहना चाहूंगा कि आप फौरी तौर पे उन तमाम दानिशवरों के और उन तमाम सहाफियों के और तमाम पॉलिटिशियंस के वो क्लिप निकाल कर रख लें जिसमें गंडापुर को जब इमरान खान ने वजीर आला बनाया था तो वो मातम कर रहे थे, क्योंकि उस वक्त उन सबको लगता था कि इमरान खान एक बड़े सख्त आदमी को वजीर आला बनाकर लाया और ये अब तहरीक चलाएंगे, ये बैठेंगे नहीं, तो ये सारे मातम कर रहे थे। लेकिन वक्त ने साबित किया कि गंडापुर उनकी उम्मीदों पर पूरा उतर गए और अब वो सारे गंडापुर को अपना एसेट समझते थे। अब आप देखिएगा वो सारे लोग ये बात करते हुए आपको नजर आएंगे कि गंडापुर को क्यों हटा दिया और गंडापुर के साथ ये जुल्म क्यों किया गया। वो सारे अब गंडापुर का केस लड़ते हुए आपको नजर आएंगे। लिहाजा वो क्लिप आप निकाल कर रख लें और वो पहला जब लगाया गया था वो क्लिप आप लगा दीजिए और साथ ये वाला लगा दीजिए और बताइए कि किस तरह इन्होंने मुनाफकत की है। अब नाजरीन, क्योंकि इमरान खान का फैसला इन्हें पसंद नहीं आता, वो रखे फिर नहीं पसंद आता, निकाले फिर पसंद नहीं आता। ये कहते हैं नहीं, वो इमरान खान ने फैसला किया इसलिए हमने उसकी मुखालफत करनी ही करनी है। अब जो बड़े चैलेंजेस हैं नए वजीर आला के लिए, वो इनकी क्रेडिबिलिटी का तयन करेंगे सुहेल अफरीदी की। पहला चैलेंज, इमरान खान से मुलाकात। मैं आज भी अपनी उस बात पे कायम हूं, जब एक वजीर आला चाहता है और वो पूरे दिल से चाहता है कि उसकी कैदी नंबर 804 से मुलाकात हो तो कोई उसे रोक नहीं सकता। सिर्फ बाजू मरोड़ना है कस के, और वो तरीके पता है, सुहेल अफरीदी को भी पता है। थोड़ा सा बाजू मरोड़ेगा, अडियाला जेल के दरवाजे खुलेंगे, जाकर मिल लेगा, कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर ये वजीर आला भी इमरान खान से नहीं मिलता तो फिर इसके लिए मुश्किलात पैदा हो जाएंगी। नंबर 2, बैरिस्टर सैफ से, शाह फरमान से, शेर अफजल मरवत से, इन लोगों से जान छुड़ानी पड़ेगी। शाह फरमान क्योंकि ज्यादातर वजीर आला हाउस में ही रहते थे शाम के वक्त, और मैं आपको निजी जिंदगी में बात करता नहीं हूं, लेकिन शाह फरमान ने अली अमीन गंडापुर को बहुत हद तक खुशामद के जरिए से कंट्रोल किया हुआ था। फिर जो बैरिस्टर सैफ हैं वो हम सब जानते हैं कि वो बिल्कुल अली अमीन गंडापुर के साथ ऐसे ही था जैसे मोहसिन नकवी है शहबाज शरीफ के साथ। अब देखना यह है कि बैरिस्टर सैफ को बरकरार रखते हैं सुहेल अफरीदी या नहीं रखते, क्योंकि यहां पे तैमूर झगड़ा को लाना चाहिए हर हाल में कैबिनेट के अंदर, और मेन जगह पे लाना चाहिए। तैमूर झगड़ा इमरान खान साहब के वफादार साथी हैं और उनको ब्यूरोक्रेसी चलाने का और हुकूमती निजाम चलाने का बड़ा वसी तजर्बा है, तो उनके तजर्बे से फायदा उठा सकते हैं सुहेल अफरीदी। ये भी एक बड़ा सवाल है कि क्या वो तैमूर झगड़ा को लेकर आएंगे। तैमूर झगड़ा का एक मुकदमा भी चल रहा है, केस चल रहा है बाकायदा धांधली के हवाले से, जहां पे कुछ बड़े अहम सबूत उनके हाथ लगे हैं और एंटी करप्शन इसके ऊपर काम कर रही है। अब ये जनाब इसको मिसाल बनाकर धांधली वाले आरोप को सबक देना चाहिए, ये काम भी करना चाहिए सुहेल अफरीदी को, और ब्यूरोक्रेसी को लगाम डालना ये बहुत जरूरी है। ब्यूरोक्रेसी एस्टेब्लिशमेंट के कंट्रोल में है या मोहसिन नकवी के कंट्रोल में है, और उसे एक सूबाई हुकूमत के कंट्रोल में कैसे लाना, इसकी बड़ी मिसालें मौजूद है माजी में। यहाँ पे जो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी है
صوبائی خود مختاری ہے اس کے ذریعے سے یہ کنٹرول کر سکتے ہیں. پھر ایجنسیوں کی مداخلت جو ہو رہی ہے اس وقت خیبر پختونخوا میں اس کو منیمائز کرنا ہے, ختم کرنا, یہ اگلا چیلنج ہے. ایک چیلنج ہے ڈرون حملے اور آپریشن کو روکنا, یہ فوری طور پہ ہونے والا چیلنج ہے. جرگے بلائے جائیں, سب کو بٹھایا جائے, اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کو بٹھایا جائے اور ایک کنسنسس پیدا کیا جائے. افغانستان کی حکومت, وہاں کی عوام, پاکستان کی حکومت, پاکستان کی عوام, اور یہ سب مل کر ایک کنسنسس پیدا کریں کہ اب دہشت گردوں کو کوئی سپورٹ نہیں کرے گا اور ایک ہم آہنگی کے ساتھ ہم چلیں گے. یہ کام سہیل آفریدی کو کرنا پڑے گا. اس میں وفاقی حکومت کا کردار بڑا امپورٹنٹ ہے, لیکن وہ کیسے دباؤ بڑھاتے ہیں یہ کام کرنے کے لیے, یہ بہت اہم ہے, کیونکہ ایجنسیوں کے لیے وہ موجیں تو اب نہیں رہیں گی. ہو سکتا ہے کہ ایجنسیاں اب اپنی مداخلت کو بڑھا دیں, پریشانیاں زیادہ بڑھا دیں خیبر پختونخوا کے لیے, لیکن عوامی طاقت کے سامنے وہ کیا کریں گے؟ کیا وہ کوئی ایڈوانچر کر سکتے ہیں؟ کیا وہ ایسا کچھ کرنے کی کوشش کریں گے کہ حکومت گرا دیں یا یہ کر دیں یا گورنر راج لگا دیں؟ دیکھیں خیبر پختونخوا کے عوام خیبر پختونخوا کو کشمیر سے برے حالات میں لے جائیں گے. ابھی تو انہوں نے کشمیر میں صرف جھلکیاں دیکھی ہیں, ادھر اگر ٹریلر چل گیا خیبر پختونخوا میں تو مصیبت بن جائے گی پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے. لہذا ڈرون حملوں پہ FIR درج کرنا, آپریشن کو روکنا, یہ بھی ایک بڑا چیلنج ہے. پھر امن و امان قائم کرنا ایک بہت بڑا چیلنج ہے سہیل آفریدی کے لیے. پولیس کو کانفیڈنس دینا پڑے گا, انہیں اکوپڈ کرنا پڑے گا اور ان کے ساتھ مل کر باقاعدہ امن و امان قائم کرنے کی کوشش کرنی پڑے گی. عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے پارٹی کو منظم کرنا یہ بہت سب سے امپورٹنٹ کاموں میں سے ایک ہے, کیونکہ لوگ علی امین گنڈا پور کو کہتے تھے کہ تمہیں ہم نے اس لیے وزیر اعلیٰ نہیں لگایا کہ تم یہاں پہ حکومت کرو, ہم نے تمہیں اس لیے وزیر اعلیٰ لگایا یا آپ نے PTI کو اس لیے ووٹ دیے کہ عمران خان کو رہائی دلاؤ, تو عمران خان کو رہائی دلاؤ, باقی ہمیں کچھ نہیں چاہیے. تو یہ وہ مین کام ہے جو کرنا پڑے گا سہیل آفریدی کو کہ کچھ بھی کر کے عمران خان صاحب کو رہائی ملے اور عمران خان صاحب باہر آئیں. اور اس کے لیے دباؤ کیسے ڈالنا ہے عمران خان صاحب علی امین کو بتا چکے ہیں, لیکن انہوں نے نہیں ڈالا. ماضی میں سہیل آفریدی پر علی امین کی بے جا سپورٹ کی وجہ سے نوجوانوں میں شدید تنقید بھی ہوئی تھی, خاص طور پہ معدنیات بل پر ایک تنازع کھڑا ہو گیا تھا, آپ سب کو یاد ہوگا اچھی طرح. بہرحال اب یہ فیصلے ہو چکے ہیں اور پوری کوششوں کے باوجود علی امین گنڈا پور کی سیٹ نہیں بچائی جا سکی. لہذا گنڈا پور صاحب کو گڈ بائے. اب دیکھنا یہ ہے کہ گنڈا پور صاحب کیا بننا پسند کرتے ہیں مستقبل میں, وہ سازشیں کرتے ہیں یا عمران خان سے وفاداری ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہرحال بہت سارے دوست کہہ رہے ہیں وہ تو اب DA خان سے الیکشن بھی نہیں جیت سکتے. اب اس وقت الیکشن ہو جائے تو وہ پاکستان تحریک انصاف کا ٹکٹ لے کر بھی اس وقت الیکشن نہیں جیت سکتے. ہاں بات کی بات کچھ اور ہے, اگر گنڈا پور صاحب اپنی عوام کے اندر, کارکنوں کے اندر اپنی عزت بحال کروانے میں کامیاب ہو جائیں یا سہیل آفریدی عمران خان کے خواہشات پہ پورا نہ اترے اور ان کے نظریے پہ پورا نہ اترے اور گنڈا پور سے زیادہ مایوس کر دیں تو پھر لوگوں کو گنڈا پور یاد آئے گا, ادروائز ایسا نہیں ہوگا. ناظرین, کور کمانڈر کانفرنس کا ایک اعلامیہ بھی سامنے آیا ہے اور جو اعلامیہ ہے کور کمانڈر کانفرنس کا, اس میں یہ کہا گیا کہ دہشت گردی, جرائم اور ان کے سیاسی سرپرستوں کا گٹھ جوڑ جو ریاست اور عوام کی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ بن چکا ہے, کسی صورت مزید برداشت نہیں کیا جائے گا, چاہے اس کے لیے کچھ بھی کرنا پڑے. یہ کور کمانڈر کانفرنس کا اعلامیہ ہے. دیکھیں سیاستدان تو سیاست کرتے ہیں نا, سیاسی گٹھ جوڑ کیا ہوتا ہے؟ یہ جو اعلامیہ ہے اس میں سیاسی گٹھ جوڑ یعنی سیاستدانوں کو کہا جا رہا ہے کہ وہ دہشت گردوں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. سیاستدان آپ کو ویژن دیتے ہیں جو ملٹری کے پاس نہیں ہوتا. یہ فیصلہ کہ آپریشن کرنا ہے یا نہیں کرنا یہ سیاستدان کرتے ہیں. جب سیاستدان یہ بتا دیتے ہیں کہ یہ کرنا ہے تو اس کے بعد پھر ملٹری یہ فیصلہ کرتی ہے کہ کس طریقے سے کرنا ہے. تو مین فیصلہ سیاستدانوں کا ہونا چاہیے. پوری دنیا میں ایسی ہوتا ہے, انڈیا میں بھی ہوتا ہے, ہر جگہ پہ ہوتا ہے. بھارت اختلاف صرف عمران خان صاحب کا یہ ہے کہ طاقت کا استعمال اس مسئلے کا حل نہیں ہے. طاقت اور دماغ کا ایک اکٹھا استعمال کیا جائے, متفق کا حل نکالا جائے, کیونکہ روزانہ کی بنیاد پہ ہمارے جوان جو ہیں وہ ایندھن بن رہے ہیں. یہ سلسلہ رکنا چاہیے. آزاد کشمیر سے خبر آ رہی ہے کہ شاید انوار الحق کو بھی اب فارغ کر دیا جائے, جو آزاد کشمیر کا وزیر اعظم ہے. اس کے بھی بڑے تعلقات ہیں ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں, لیکن اس کی تردید بھی بعد میں آئی. اب دیکھنا یہ ہے کہ مطالبات پورے ہوتے ہیں یا نہیں. اگر کشمیریوں کے مطالبات پورے نہیں ہوتے تو پھر یاد رکھیے گا پھر انوار الحق صاحب بھی فارغ ہے. پھر ایک عوام کا سیلاب آئے گا, ایک سمندر آئے گا, ہر چیز کو بہا کر لے جائے گا. ناظرین, ایک اور چیز, گنڈا پور کے فارغ ہونے پہ پاکستان تحریک انصاف نے اتنی خوشی منائی ہے کہ جیسے مریم نواز کو یا شہباز شریف کو فارغ کر دیا گیا ہو. دیکھیں یہ سبق ہے کہ جب سیاستدان اپنے آپ کو عوام سے دور کر لیتے ہیں
اور عوامی امنگوں پر پورا نہیں اترتے تو عوام ان سے کتنی نفرت کرتی ہے.